خان سے اہم خبر آپ کو دیں گے۔ بار خان میں تائی ڈاکٹرز اور جعلی میڈیسن فروخت کرنے والوں کے حوالے سے اہم میٹنگ۔ میٹنگ ڈاکٹر ماجد کھیتران اور تحصیلدار غلام قادر کیسرانی کی سربراہی میں منعقد کی گئی۔ میٹنگ میں شہر رکنی کے تمام میڈیکل سٹورز مالکان اور ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ ڈاکٹر ماجد نے میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میٹنگ ضلع انتظامیہ کی طرف سے منعقد کی گئی ہے۔ عطائی ڈاکٹرز اور جعلی میڈیسن فروخت کرنے والوں کے خلاف جلد از جلد کاروائی کی جائے گی۔ میٹنگ ہماری اس لیے ہوئی کہ ڈی سی صاحب کا بھی آدھا تحصیلدار صاحب نے کہا کہ تمام میڈیکل اسٹوروں کو بلا کے کہ انہیں یہی بتانا ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے ایکسپائر میڈیسن نہ ہو اور سیمپل فزیشین سیمپل جو ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے جو بیر کی میڈیسن آ رہی ہے جیسے انڈین ہیرانی وغیرہ کے لیے، اسی لیے ہم نے سب کو بلایا ہے تو ان کے ساتھ یہی بات کی تھی، مانگ کو ڈسکس کیا۔ کل ان کو بولا گیا ہے کہ بھائی اپنا ہر بندہ اپنے لائسنس لائے اور جو ہے کچھ دنوں کے بعد دفتر میں دکھائے، چیک کرائے کہ میرے میڈیکل اسٹور کا یہ لائسنس ہے۔ سب کو ان بلایا بھائی، تمام کو، وہ بھی فردر جو ایکشن ہوگا اس پہ انکوائری ہوگی اور انتظامیہ ایکشن لے گی۔ ہمارا ڈپٹی کمشنر بارکان اس پہ ایکشن لیں گے اور وہ ڈرگ انسپکٹر کے ساتھ ہوں گے، سارا اس میں کاروائی سب پہ کی جائے گی۔